السلام علیکم معزز سامعین، آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں میں جابز آر چینل کے اندر۔ دوستو، ہماری جابز کی ویڈیوز کو ڈیلی دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ہم بیل آئیکن پر پریس کرنا مت بھولیے گا تاکہ ہماری نئی سے نئی ویڈیو بر وقت بآسانی آپ تک پہنچ سکے۔ تو دوستو، آج میں آپ کو ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر کی جابز کے بارے میں کچھ بتانا چاہوں گا۔ چلتے ہیں ہم ایڈورٹیزمنٹ کی طرف جو کہ میں نے ڈاؤن لوڈ کر لی ہے۔ دوستو، آفس آف دی ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر نوشہر افروز، یہ ان کا فون نمبر بھی دیا گیا ہے، 242 ان کا کوڈ ہے، 920031 ای میل ایڈریس بھی دے دیا گیا ہے۔ دوستو، اس میں جو پوسٹ ہیں ڈرائیور کی ہے، ٹیلر ہے، او ٹی اٹینڈنٹ ہے، اٹینڈنٹ ہے خالی، وارڈ سرونٹ ہے، گیٹ کیپر ہے، دفتری ہے، سینٹری پٹرول ہے، ڈینٹل اٹینڈنٹ ہے، ایکس رے اٹینڈنٹ، نائب کاسے، چوکی دار، ملہی، بجتی دائی، آیا دھوبی، سیکیورٹی گارڈ اور سینٹری ورکر، یہ پوسٹ ہیں۔ سب سے زیادہ پوسٹ سینٹری ورکر اور سویپر کی ہیں، 80 پوسٹ ان کو چاہیے، بس پڑھا لکھا ہونا چاہیے۔ اس کے بعد ہے چوکی دار، 67 ان کو چاہیے، دائیاں ان کو 53 چاہیے، 16 ان کو نائب کاسد چاہیے، 18 سے 35 سال عمر ہے، تو کوئی ایسی قابلیت یا تجربہ نہیں مانگا ہوا، بس پڑھا لکھا پڑھنا لکھنا جانتا ہو۔ تو 15 دن اس پوسٹ کو، اس جاب کو پوسٹ ہونے کے 15 دن کے اندر اندر آپ نے اس پر اپلائی کرنا ہے۔ میں اس کی ویڈیو، اس ایڈورٹیزمنٹ کا لنک جو ہے اپنی ڈسکرپشن میں دے دوں گا۔ 15 جولائی اس کی ایڈورٹیزمنٹ ڈیٹ ہے، تو 15 سے 15 آپ لگا لیں، 30 جولائی تک آپ نے اس پر اپلائی کر دینا ہے۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہوں گا، اپنا خیال رکھیے گا، السلام علیکم۔